غریبی سے برا حال، پھٹے حال زندگی سے پریشان، ایک بشر اجمیر شریف آتا ہے، بھوک پیاس سے وہ اتنا بے جان ہو جاتا ہے کہ دو قدم چلنے کی طاقت نہیں رہتی، خواجہ پیا کے بلند دروازے پر گر جاتا ہے، داستان کس طرح بیان کرتا ہے سنیے۔ دیکھو دیکھو یہ غریبی، میری غریب نواز، تمہارے در پر امید لے کے آیا ہوں، سنا ہے تمہارے در پر بنتے ہیں سب کے کام، یہی سوچ کے فریاد لے کے آیا ہوں۔ اجمیر والو خواجہ سے کہہ دو، اجمیر والو خواجہ سے کہہ دو کہ در پہ تمہارے غریب آ گیا ہے، تمہارے قریب آ گیا ہے، یا خواجہ تمہارے قریب آ گیا ہے۔ اجمیر والو خواجہ سے کہہ دو کہ در پہ تمہارے غریب آ گیا ہے، کہ در پہ تمہارے غریب آ گیا ہے۔ دے دو خواجہ پیا کو یہ پیغام دے دو، کہنے داس کا بس نصیب آ گیا ہے، کہنے داس کا بس نصیب آ گیا ہے۔ اجمیر والو خواجہ سے کہہ دو کہ در پہ تمہارے غریب آ گیا ہے، غریبوں کو وہی
अचंबा ख्वाजा पिया का करे सब अचंबा ख्वाजा पिया का ये दीवाना कैसा अजीब आ गया है अजमेर वालों ख्वाजा से कह दो इधर पे तुम्हारे गरीब आ गया है इधर पे तुम्हारे गरीब आ गया है ख्वाजा पिया ने करिश्मा दिखाया पिया माना मा बंदे खुदा मेहरबान है न घबरा तू बंदे खुदा मेहरबान है खुदा तेरे बंदे करीब आ गया है खुदा तेरे बंदे करीब आ गया है अजमेर वालों ख्वाजा से कह दो कि दर पे तुम्हारा